اور تم نے خود کو مجھ سے شادی کے لیے راضی کر لیا تو جواب دینے میں دیر نہیں کر. اب میں زندگی کا کوئی بھی دن تمہارے بغیر گزار کر ضائع نہیں کرنا چاہتا. ترس آتا ہے مجھے تم پر. تمہاری اپنی کوئی اوقات. بالکل صحیح کہا تم. حیثیت سے کم تر لوگوں سے جو بات کرنی پڑتی. جان چھوڑ دو احسان کی, جینے دو اسے میرے ساتھ.